बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, चरवाहों का एक कबीला सदियों पहले सुलेमान शाह की क़यादत में हिजरत करके मुश्किल हालात और मौसमों की सख्तियों का सामना करते हुए और मंगोलों और तातारियों के जुल्म इस्तबदाद को सहते हुए तुर्क ज़मीनों पर बसने की ख्वाहिश के लिए आया तो कोई नहीं जानता था कि हाइमा खातून और सुलेमान शाह की गोद में खेलता कूदता उनका तीसरे नंबर वाला बेटा अर्तुरुल उसी सरजमीन को अपना वतन बनाने की जिद्दोजहद करेगा। और फिर अर्तुरुल ने जो ख्वाब उन सरजमीनों को अपना बनाने का देखा था, अर्तुरुल गाजी का सबसे छोटा बेटा कारा उस्मान अल मारूफ अमीर उस्मान गाजी उस ख्वाब की ताबीर बन जाएगा और 3 बर-ए-आज़मों पर 600 साल तक हुकूमत करने वाली सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखेगा। नाज़रीन, सल्तनत उस्मानिया या दौलत उस्मानिया की बुनियाद एक ही दिन में नहीं पड़ गई थी। इसके पीछे सैकड़ों लोगों की कुर्बानियों और एक तवील जिद्दोजहद की दास्तान थी। माओं के हजारों लाल थे जिन्होंने अपने लहू से अपने वतन की मट्टी को सींचा था। वो मुजाहिद थे जिनका सोना जागना और सांस लेना भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कायम वतन की ख्वाहिश थी। गो के इस जिद्दोजहद में बुनियादी किरदार सुलेमान शाह के बेटे अर्तुरुल गाजी ने अदा किया, जो एक बहादुर, वलवला अंगेज, पुरजोश, सच्चे मुसलमान थे। और अगर हम ये कहें कि वो इस काम के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ही चुने गए थे तो कुछ मुबालगा न होगा। मगर आज की वीडियो में हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो सल्तनत उस्मानिया के क़याम में रूहानी शख्सियात का किरदार है। नाज़रीन, नेक मकसद को हासिल करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहां अर्तुरुल गाजी को बहादुरी, हिम्मत, शुजात, जहानत और मनसूबाबंदी की सलाहियत अता की, वहीं बहुत सी रूहानी मदद भी मुहैया की। इसकी मिसाल उस दौर के रूहानी करामतों वाले बुजुर्ग, आरिफ, मुहक्किक और बातनी उलूम के बहरे खजीना शेख मुहय्यिद्दीन बिन मोहम्मद बिन अली बिन इब्न अल अरबी थे, जिन्होंने कदम कदम पर अर्तुरुल की अमली और रूहानी तौर पर रहनुमाई और मदद की। नाज़रीन, कहा जाता है कि ममलिकत उस्मानिया का क़याम इब्न अल अरबी की रूहानी मदद और रहनुमाई के बगैर मुमकिन न था। आपने मशहूर ज़माना सखी हातम ताई का नाम जरूर सुना होगा। इब्न अल अरबी उंदलस के शहर मुर्सिया में सन 1165 ईस्वी में एक खुशहाल और मुअज़्ज़ज़ घराने में पैदा हुए। आपके खानदान का सिलसिला नसब मशहूर ज़माना सखी हातम ताई के खानदान से मिलता है। आपको बचपन ही से इल्मी और अदबी लोगों की सोहबत मुयस्सर हुई। तारीख के इन सूफी बुजुर्ग को उनकी इल्मी और रूहानी वजह से शेखुल अकबर के खिताब से नवाजा गया था। आम ख्याल यह है कि वहदत अल वजूद का तसव्वुर सबसे पहले इब्न अल अरबी ने ही मुतारिफ करवाया। उनका कौल था कि बातनी नूर खुद इंसान की रहनुमाई करता है। आपने दीनी और बातनी उलूम के मौज़ूआत पर तकरीबन 500 से ज्यादा कुतुब तहरीर फरमाई। फुतुहात अल मक्किया आपकी मशहूर तसानीफ में से एक है। आप रूहानियत के आला दर्जे पर फायज थे और बेशुमार मर्तबा अर्तुरुल गाजी के मुश्किल वक्त में बातनी कुव्वत के साथ मौजिज़ाना तौर पर रूहानी और अमली मदद को पहुंचते रहे, क्योंकि आप जानते थे कि वो सच्चाई के रास्ते पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मुजाहिद है। नाज़रीन, ड्रामा अर्तुरुल गाजी में भी जहां कहीं मुजाहिदों को किसी मुश्किल और परेशानी ने घेरा, इब्न अल अरबी वहीं उनकी मदद को आ मौजूद हुए और फिर इंतहाई मोहब्बत, नरमी और कमाल मेहरबानी से रूह में उतर जाने वाले अंदाज में कुरान और अहादीस की बरवक्त मिसालें देकर मामले को फसाद व बलागत के साथ हल फरमाते। और यही वो रूहानी कुव्वत थी जो हमेशा अर्तुरुल की मददगार रही। इब्न अल अरबी दौलत उस्मानिया के मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ मुल्कों मसलन मराकश, बगदाद, काहिरा,
مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ جیسے شہروں کا دورہ کرتے رہے اور نہ صرف اپنے علوم کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں کی آبیاری کرتے رہے بلکہ خود بھی بہت سے جید صوفی بزرگوں کی صحبت سے فیض یاب ہوئے۔ آخر اسی سفر کی کیفیت میں سن 1240 عیسوی میں آپ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ناظرین، سلطنت عثمانیہ کے قیام کے بعد سلطنت عثمانیہ کے بانی عثمان بے بن ارطغرل غازی بن سلیمان شاہ قدرتی اور پیدائشی طور پر انتہائی شجاع، دلیر، جنگجو اور باہمت تھے، اور مزید اس پر انتہائی ذہین، معاملہ فہم، ماہرانہ جنگی سازشوں کی پلاننگ، دشمن کے لیے جال پھیلا کر اس کو اپنے شکنجے میں کسنا اور دشمن کے گھر میں گھس کر ان کی چال کو انہی پر پلٹ دینے کے ماہر تھے۔ ایک طرف آپ کی رگوں میں دوڑتا ارطغرل غازی کا شجاعت برا لہو آپ کو ہر وقت بے چین رکھتا، تو دوسری جانب ماں کی جانب سے ملی سلجوق شہزادی کے خون کی حرارت آپ کو ہر وقت میدان جنگ میں سرگرم رکھتی تھی۔ جہاں طویل جد و جہد کے نتیجے میں آپ کے بے شمار جنگجو ساتھیوں نے شجاعت اور دلیری کی بے شمار داستانیں رقم کی، وہیں آپ کے روحانی رہنما شیخ ادبالی نے بھی آپ کے ارادوں اور کردار کی پختگی میں بہت اہم رول ادا کیا اور سلطنت عثمانیہ کو ترتیب دینے اور پالیسیاں مرتب کرنے میں بہت مدد کی۔ ناظرین، شیخ ادبالی سن 1206 عیسوی میں عرب کے قدیم قبیلہ بنو تمیم میں پیدا ہوئے، جو ایک معزز علمی اور ادبی تاجر گھرانہ تھا۔ آپ کے خاندان کا تعلق آہی برادری سے تھا۔ آہی برادری چمڑے کے کاروبار سے منسلک کاریگروں اور ہنرمندوں کی برادری تھی، جن کا کام اس وقت کے ہر طبقہ میں پسند کیا جاتا تھا۔ تاریخ شیخ ادبالی کو جہاں ایک ہنرمند اور کاریگر کے طور پر متعارف کرواتی ہے، وہیں انہیں ایک اعلیٰ درجے کی روحانی شخصیت کا درجہ بھی دیتی ہے۔ ارطغرل غازی بھی اکثر آپ کی صحبت سے فیضیاب ہوا کرتے تھے۔ اسی طرح شیخ ادبالی کی صحبت ابن العربی سے بھی ثابت ہے۔ جب منگولوں اور تاتاریوں کے ظلم سے دل برداشتہ ہو کر آپ اپنے خاندان اور آہی کاریگروں اور ہنرمندوں کے ساتھ خراسان سے ہجرت کر کے آئے تو اناتولیا کو اپنا ٹھکانہ بنایا۔ یہاں آپ کی ملاقات ارطغرل اور پھر بعد ازاں عثمان سے ہوئی، اور عثمان آپ کی درس و تدریس کے مقدس روحانی ماحول میں آپ کی خدمت میں اکثر و بیشتر حاضر ہو کر آپ کی صحبت اور روحانی تعلیمات سے فیض پاتا رہا۔ ناظرین، شیخ ادبالی کے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں اور سینکڑوں شاگرد تھے جو ان سے روحانیت، ہنرمندی و کاریگری کی تعلیم پاتے تھے۔ آپ نے اپنے شاگردوں کی مدد سے ایک درسگاہ بھی قائم کی تھی۔ آپ کے شاگرد درویش کہلاتے تھے۔ یہی وہ جگہ تھی جہاں عثمان نے جب آپ کی خوبصورت اور ذہین بیٹی رابعہ بالا خاتون کو دیکھا تو بالا کی محبت میں مبتلا ہو گیا اور بالا خاتون کو اپنی شریک حیات بنانے کی خواہش دل میں پال لی، مگر شیخ ادبالی کے نزدیک سماجی حیثیت میں فاصلے کی وجہ سے اس رشتے کو استوار ہونے میں رکاوٹ تھی۔ محبت کی اس تپش نے عثمان کو اندر ہی اندر سے جلا کر کندن بنا ڈالا، اور آخر کار ایک رات جب عثمان منگولوں کے ایک ممکنہ حملے کے خدشے کے پیش نظر شیخ ادبالی اور ان کے خاندان اور ساتھیوں کی حفاظت کی غرض سے ان کی درسگاہ پر ہی اپنے وفادار جنگجو ساتھیوں کے ساتھ موجود تھا کہ اس نے خواب میں دیکھا کہ شیخ ادبالی کے سینے سے ایک نور اٹھا اور عثمان کے سینے میں منتقل ہو گیا۔ اس خواب نے شیخ ادبالی کی عثمان کے بارے میں سوچ بدل ڈالی اور آپ نے عثمان کو اپنی سرپرستی میں لے لیا اور اپنی ایک مقدس تلوار عثمان کو تحفتاً دی۔ ناظرین، شیخ ادبالی نے روحانی طور پر عثمان کو بہت تقویت دی اور اس کی ذہنی نشو و نما کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوئے۔ آپ کے بہت سے شاگرد
جو روحانیت کے اعلیٰ درجات پا چکے تھے، عثمان کی فتوحات میں بہت کلیدی کردار ادا کرتے رہے۔ آخر سن 1326 عیسوی میں شیخ ادبالی ترکی میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ناظرین، تاریخ میں جب بھی سلطنت عثمانیہ کا ذکر کیا جائے گا تو ان ہر دو روحانی شخصیات کا ذکر ضرور ملے گا۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔